बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मैं हूं वक़ास अज़ीज़। दोस्तों, आपको अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूं। इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से मैं गुज़िश्ता चंद अरसे से काम कर रहा हूं और इस हवाले से मेरे कुछ व्लॉग्स भी सामने आए। लेकिन ठीक है, आप तनकीद करते हैं, आप तनकीद करने वाले भी मोस्ट वेलकम, और जो तहसीन करते हैं अल्लाह उनका भला करे। स्क्रीन पे इस वक्त आप ये कुछ कमेंट्स देख रहे हैं जो गुज़िश्ता व्लॉग के नीचे, गुज़िश्ता वीडियो के नीचे आए, और उसमें क्रिटिकली ये कहा गया कि जैसे मैं जानता नहीं हूँ इस सारे मामले को और मैं खामखा किसी फैमिली को तनकीद का निशाना बना रहा हूँ, या मैं कोई ज़ाती दुश्मनी निकाल रहा हूँ, या मुझे इस्लामिक बैंकिंग का बहरहाल इन शॉर्ट ये कि मैं अपनी कम इल्मी का एतराफ़ करता हूँ। लेकिन आज जो पॉइंट्स मैं यहाँ पे ये शेयर करने जा रहा हूँ ये फैक्ट्स हैं, और इन फैक्ट्स को किसी सूरत भी झुटलाया नहीं जा सकता। एयर टाइम पे बात करूंगा, गरर पे बात करूंगा कि इस्लामिक बैंकिंग में ख़वातीन को कितना हक दिया जा रहा है, कितना मार्जिन दिया जा रहा है, और उसके बाद फिर यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट होती है, जो अगर कोई बंदा इन्वेस्टमेंट करता है इनके साथ, कोई प्रॉफिट रेशो या कोई बिजनेस प्लान करता है, तो ये उसका क्या हशर नशर करते हैं, ठीक है। और फिर काइबर का क्या मामला, ये सारी चीज़ें मैं आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस लिंक को, ताकि लोगों के जहनों में, दिलों में, आने वाली नस्लों में अवेयरनेस पैदा हो सके। सबसे पहले मैं बात करूंगा रब्बुल माल के हवाले से। रब्बुल माल क्या होता है ये हमें जानने की ज़रूरत है, और इसके लिए ये हजरात जो हैं कौन सी हस्तियों की जो है वो मिसालें देते हैं, और फिर उसमें जो प्रॉफिट रेशो है या प्रॉफिट वाला अकाउंट है वो कैसे इस्तेमाल होता है, बैंक के साथ इस्लामिक बैंक बिज़नेस कैसे करते हैं। अब इस सारे मामले में जो चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा, और उसके साथ साथ इसका बराह रास्त ताल्लुक़ ख़वातीन के साथ कैसे है, ख़वातीन की प्रमोशन के साथ कैसे है। ख़वातीन के हकूक़ के बारे में अगर बात की जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आपकी पहली ज़ौजा मुबारका पाक बीबी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनकी ज़िंदगी और उसके साथ साथ उनकी जो कारोबारी शराकत दारी थी ये हम सब के सामने है। अब जब इस्लामिक बैंक में आप पैसा रखवाते हैं और बिलखुसूस उनके प्रॉफिट वाले अकाउंट में रखवाते हैं, क्योंकि मैंने रब्बुल माल की बात की है, उसमें बुनियादी चीज़ ये होती है कि जैसे पैसा कस्टमर का है और एक्सपर्टीज़ बैंक की है। मैं मिसाल के तौर पर ₹1,00,000 जो है वो प्रॉफिट वाले अकाउंट में रखवाता हूँ, बैंक के और मेरे दरमियान तय हो जाता है कि बैंक अपनी एक्सपर्टीज़ को बरूए कार लाते हुए कोई बिजनेस करेगा, और उसमें से अगर कल को कोई प्रॉफिट आता है तो उसमें अगर ₹10 आ रहे हैं तो ₹5 बैंक रखेगा और ₹5 मैं रखूँगा। और उसमें ये मिसाल देते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पाक बीबी खदीजा की शराकत दारी की, जिसमें हम तारीख़ हमें बताती है कि माल जो है वो पाक बीबी का होता था, और जो महारत और एक्सपर्टीज़ होती थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होती थी, और यूं वो एक कारोबारी शराकत दारी चली, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत और सदाकत के सबब फिर इस्लामिक जो बैंकिंग के बुनियादी कवानीन है मैं समझता हूँ उसी शराकत दारी से वजह हुए। अब जब ये बात सामने आती है और फिर इसमें इस्लाम में ख़वातीन के कारोबार, उनका आगे बढ़ना, उनकी अप्रोच, वो भी हज़रत खदीजा पाक बीबी की ज़िंदगी से वाज़े, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुस्न सलूक था और ख़वातीन के बारे में जो आपको बयान है, वो अगर मैं शुरू करूँगा तो फिर बड़ी लंबी बहस हो जाएगी। अब इसमें इनके जो मुफ्तियान हैं और स्कॉलर्स हैं जो बिलखुसूस ये कहते हैं कि इस्लाम में ख़वातीन का बिज़नेस करना या आगे बढ़ना वो इस वाक़े से साबित है, लेकिन हक़ाइक़ इसके बरक्स हैं। हक़ाइक़ बरक्स क्यों हैं वो भी आपको बताता हूँ, और उससे पहले मैं आपको बताऊँगा BOE, बैंकिंग ऑन इक्वालिटी, ये मेरा जो है वज़ा करदा कानून नहीं है, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का उस वक्त का वज़ा करदा ये कानून है जो सीमा कामिल साहिबा जब उस वक्त डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक थी, उन्होंने ये जो पॉलिसी है ये सामने लाई थी, और 4-5 पॉलिसीज़ बनी थी, 2-3 साल पहले की बात है। और ये पॉलिसी इसलिए बनी थी कि जो लायक, फ़ाइक, ज़हीन, काबिल ख़वातीन हैं वो अहम पोस्टों पर आ सकें। और उस वक्त भी मुझे कहने में कोई आर नहीं है, मेरे ज़राए ने मुझे बताया कि मीज़ान बैंक की जो टॉप की मैनेजमेंट थी उन्होंने उस वक्त भी इस पे एतराज़ किया था, कदगन लगाई थी, और अलबरका बैंक ने तो यहाँ तक कर दिया कि अगर एक बैंक में कोई कपल काम कर रहा है, मियाँ बीवी काम कर रहे हैं, तो दोनों में से किसी एक को छोड़ना होगा। फैमिली मेंबर्स कोई काम कर रहे हैं तो उनमें से किसी एक को छोड़ना होगा। अब कोई बताए कि इस्लाम कहाँ माशी इस्तेहसाल की इजाज़त देता है, इस्लाम में कहाँ लिखा हुआ है कि मियाँ बीवी इकट्ठे काम नहीं कर सकते, इस्लाम में कहाँ लिखा है कि बहन भाई जो है वो इकट्ठे काम नहीं कर सकते। ये कौन सी मतलब नाउज़ुबिल्लाह ऐसी डिक्शनरी है। आप जारादारी की बात करते हैं तो इन्हीं
انہی بینکوں کے بورڈز میں اگر دیکھیں تو ایک خاندان کی اجارہ داری نظر آتی ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, ان کی ویب سائٹس بتا رہی ہیں, ان کے ٹریڈیشنز بتا رہے ہیں, ان کی ورکنگ پالیسیز بتا رہی ہیں. اس سب کے اوپر جو ہے وہ اب اسٹیٹ بینک کو ایکشن لینا ہوگا. ہمارے جو شریعہ لاز ہیں ان کو ایکشن لینا ہوگا. وہ جو شریعہ لاز کو امپلیمنٹ کرانے والے ہماری ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں, انہیں اس پہ ایکشن لینا ہوگا کہ اسلامک بینکنگ کے نام پر اسلام جو اصول وضع کرتا ہے ان کو کیسے بریچ کیا جا رہا ہے, کیسے لوگوں کے حقوق غصب کیے جا رہے ہیں, اور کیسے جو ہے وہ ان سارے معاملات کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. اب اسی طرف اگر دیکھیں تو مجھے بالکل کلیئر کٹ ہے, اس میں دیکھیں میزان ہے, البرکہ ہے, بینک اسلامی ہے, دبئی اسلامک ہے. ان کی جو ٹاپ کی مینجمنٹ ہے, اس ٹاپ کی مینجمنٹ کو اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو کہیں پہ کوئی خاتون نظر نہیں آئے گی بالخصوص. اور خواتین کی ترقی کو, میری یہاں پہ کام کرنے والی بہت سی خواتین سے بات ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے لیفٹ ہی اسی لیے کیا, ہم دوسرے بینکس میں اسی لیے آئے کہ وہاں پہ کوئی کیریئر نہیں ہے, وہاں پہ کوئی اپروچ نہیں ہے, اور وہاں پہ آپ کو ایک سٹبن قسم کے ماحول میں کام کرنا پڑتا ہے. یہ کہاں کا اسلام ہے میرے بھائی؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم بھی پڑھتے ہیں, ہم اس کلمے کے صرف دعوے دار نہیں ہیں, پیروکار نہیں ہیں, دل و جان سے الحمدللہ تعالی مسلمان ہیں اور عملی طور پر مسلمان ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ BOE آئی تھی تو اس میں ایک جو ڈیٹیل تھی وہ یہ تھی کہ تمام جو اسلامک بینکس ہیں ان کے جو ٹوٹل HRS میں 25% خواتین ہوں گی, اور اب 25% کو تو چھوڑیں, 2% بھی نہیں نظر آتی. جہاں خواتین کے ساتھ اسلامک بینکس میں اسپیسیفکلی بات کر رہا ہوں, میں کنونشنل بینکوں کی بات نہیں کر رہا, اسلامک بینکس میں خواتین کا اتنا بڑا استحصال, کیا کوئی پوچھنے والا ہے, کوئی اس کو دیکھنے والا ہے, کوئی روک ٹوک کرنے والا ہے؟ نو, کلیئر کٹ. کیوں؟ اگر سوال اٹھایا جائے گا تو معتوب کہلاؤ گے, سوال اٹھایا جائے گا تو سزا ملے گی, سوال کرو گے تو نکال دیے جاؤ گے. اب میں آج کے اس ویلاگ کے دوسرے حصے کی جانب آتا ہوں جو کہ اسلامک بینکس کا جو کائبر کا معاملہ ہے. میں نے گزشتہ ویلاگ میں اس پہ بات کی تھی, لیکن میرے محبوب دوست نے, میرے چاہنے والوں نے جس طرح کوشچن یہاں پہ ریز کیے اور میرے اوپر احسان کیا کہ مجھے موقع ملا اس سارے سسٹم کو سمجھنے کا, دیکھنے کا, اس کی گتھیاں مزید سلجھیں, اور ابھی یہ مزید 1 by 1 یہ ولاگ سامنے آتے رہیں گے. اب دیکھیں کہ دیگر بینکوں کا جو پروفٹ ریشو ہے اور اسلامک بینکنگ کا جو پروفٹ ریشو ہے وہ مختلف کیوں نہیں ہے, وہ کائبر کے زمرے میں کیوں آتا ہے. اب اسلامک بینکس اور جو کنونشنل بینکس ہیں ان کے پروفٹ ریشو کی اگر بات کریں, کمپیریزن کیا جائے تو کائبر کیوں آ رہا ہے بیچ میں. تو اب اگر اس کے اوپر جو ہے سوال کیا جائے کہ آپ کا پروفٹ ریشو سیم ہے, تو ان کا جواب یہ ہوتا ہے کہ شراب کی بوتل جہاں 100 روپے کی بک رہی ہے وہاں پہ جوس کی دکان کھول کر 100 روپے کا جوس کا گلاس بھی بیچ دیا جائے تو اسلام میں اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. بڑی عجیب و غریب قسم کی نہ سمجھ آنے والی, غیر منطقی, غیر اسلامی اس دلیل کا کہاں سے کوئی جواز ہے؟ کوئی اس کا اگر جواب دے سکتا ہے تو پلیز ضرور مجھے بتائیے گا, میں اس جواب کو سننا پسند کروں گا. دیکھا جائے تو اسلامک جیسے کمرشل بینک ایکسپلائٹیشن کر رہے ہیں کہ وہ بندہ جو آپ کے پاس پیسے رکھوا رہا ہے آپ اسے 10% پروفٹ دے رہے ہیں, اور وہی بندہ جب آپ سے قرض لے رہا ہے تو آپ اسے 18%, 17%, 20%, 22%, 24% پہ دے رہے ہیں. تو اس کے درمیان کی جو آپ کا یہ جو گیپ آ رہا ہے اس کے پیسے رکھوانے میں اور اس کے قرضے لینے میں, اسے آپ اس ریشو کو بینکنگ زبان میں سپریڈ کہتے ہیں. اگرچہ اس کی ممانعت نہیں ہے, لیکن جب اسلام کا نام سامنے آتا ہے اور اسلام کی اصولوں کی بات ہوتی ہے تو اسلام استحصال سے منع کرتا ہے. یہ سپریڈ بنیادی طور پر اسلامک بینکنگ میں, یہ کائبر اسلامک بینکنگ میں استحصال ہے. اگر اس استحصال کو آپ جائز سمجھتے ہیں تو پھر مجھے بتائیں کہ اسلام نفع کی بات کرتا ہے, یہ نہیں کہتا کہ 50 روپے کی چیز 500 روپے کی بیچیں, 5 روپے کی چیز 50 روپے کی بیچیں. اسلام کو تو کہتا ہے 5 کی چیز 10 کی بیچ دیں, 7 کی بیچ دیں, 12 کی بیچ دیں, جو خریدار کے بھی اس کی جیب پر گرا نہ گزرے, اس کا بھی استحصال نہ ہو سکے. اب اگر ان کی اسلامک بینکس کی پچھلے 20-22 سال کی پروفٹ ریشو آپ نکال کے دیکھیں تو وہی ہے جو کنونشنل بینکس کی ہے. اب آتے ہیں تیسرے پوائنٹ, غرر یا ایئر ٹائم کی جانب. اسلام میں کاروبار کا جو واضح اصول ہے کہ آپ اس چیز کا کاروبار کر سکتے ہیں جو حقیقی صورت میں موجود ہے, جو ٹھوس صورت میں موجود ہے, جو فزیکلی موجود ہے. مثلا یہ موبائل ہے میرے ہاتھ میں موجود ہے, مائک میرے سامنے ہے, میں اس کا کاروبار کر سکتا ہوں, لیکن ایک چیز جو میرے پاس ہے ہی نہیں میں اس کا سودا نہیں کر سکتا, اس میں غرر آ جاتا ہے. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. غرر کیا ہے؟ انسرٹینٹی ہے, جوا جیسے کہ میں کھیلوں گا تو میں 100 روپیہ جیت سکتا ہوں, میں اتنے جیت سکتا ہوں, مجھے یہ ہو سکتا ہے. جو چیز آپ کے سامنے نہیں ہے وہ اس ٹرانزیکشن میں غرر آ جاتا ہے. اسلام میں منع ہے. اب فیوچر ایئر ٹائم جو انٹینجیبل ہے, اسلامک بینکس اس پر بھی کاروبار کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ان کی ویب سائٹس پر بھی موجود ہیں اور پریکٹس میں بھی ہیں.
ان پر میں آگے چل کر مزید بات کروں گا. آپ کو بتاؤں گا کہ بینک اسلامی، میزان، بینک دبئی اسلامی، ان کے اندر جو یہ بہت بڑے گیپس ہیں، بہت بڑے فلاز ہیں اسلام کے نام پر، یہ کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اس سب میں آپ کے ساتھ اگلے ولاگ میں بات ہوگی. تب تک کوئی سوال ہو، کہیں میں غلط ہوں، میرا پلیٹ فارم حاضر ہے، میں حاضر ہوں. کہیں پہ بھی میں کہتا ہوں کہ علم جتنا حاصل کیا جائے وہ کم ہے. میں شکر گزار ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے تنقید کی اور مجھے سیکھنے کا موقع ملا. اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.